بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین، حکیم شاہد اقبال آپ کی خدمت حاضر ہے ایک بہت ہی زبردست سے اور آسان سے گھریلو نسخے کے ساتھ۔ ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو میں جو آپ کو ایلو ویرا نظر آ رہا ہے اور نیچے کاغذ پر لکھا ہوا نسخہ بھی نظر آ رہا ہے، دو چیزیں ہیں، دو چیزوں کی آپ نے گولیاں تیار کرنی ہے۔ اس کا نسخہ پہلے میں بتایا تھا موٹاپا کے لیے، لیکن آج میں اس نسخہ کے اور زیادہ آپ کا فائدے بتاؤں گا۔ آج کا جو ہمارا نسخہ ہے، کہہ سکتے ہیں کہ جوڑوں کا درد، پٹھوں کا درد، کولیسٹرول کا مسئلہ، یورک ایسڈ کا مسئلہ یا گیس قبض کے مسائل ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے۔ ناظرین، نسخہ آپ نوٹ کر لیں، گھی گوار یعنی کہ ایلو ویرا جیل، اس کی ایلو ویرا جیل اس کو بولتے ہیں، اندرونی یہ دیکھ لیں، یہ میں نے کاٹ کے رکھا ہوا ہے، یہ ناظرین یہ دیکھ لیں، یہ اندرونی گدا ہوتا ہے اس کا، اس کو جیل بول دیتے ہیں۔ گھی گوار کا آپ نے اندرونی گدا یعنی کہ چھلکا اس کو کاٹ لینا ہے، چھلکا اوپر والا علیحدہ کر لیں، اندرونی آپ گدا یعنی کہ اس کا نکال لیں۔ یہ آپ نے ناظرین لینی ہے ایلو ویرا جیل 200 گرام، دیسی اجوائن، یہ آپ کو کسی بھی کریانہ سٹور سے یا دیسی دوا خانے سے مل جائے گی۔ اس کو صاف ستھرا کر کے باریک پیس لیں۔ یہ آپ نے لینی ہے 100 گرام، کسی کہہ سکتے کہ کھلے برتن میں ڈالیں، شیشے کا برتن ہو، اجوائن کو اس کے اوپر آپ نے 200 گرام اس کی گھی کوار کی جیل ڈال دینی ہے اور اس کو اچھے طریقے سے یعنی کہ مکس کر دینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد اس کو دھوپ میں رکھ دیں، اس کو ہلاتے رہیں یعنی کہ دیکھتے رہیں، جب گولی بنا لیں کہ لائق یعنی کہ جی آپ کا مواد ہو جائے تیار، تو پھر آپ نے چنے کے برابر گولیاں بنا کر اس کو سایہ میں خشک کر لینا ہے۔ بہت زبردست کہہ سکتے کہ رزلٹ دینے والی یہ گولی ہیں اور آسان نسخہ ہے، اس کو لازمی بنا کر استعمال کرنا چاہیے۔ جو یورک ایسڈ کے مریض ہیں یا کولیسٹرول کے مریض ہیں یا قبض کے یا معدہ کے مریض ہیں، وہ دو گولی صبح اور دو گولی شام کو کھانے کے ایک گھنٹہ بعد کھا لیں، تازہ یا نیم گرم پانی کے ساتھ۔ صبح شام 3 سے 5 کلومیٹر تیز واک صبح کریں، 3 سے 5 کلومیٹر شام کو تیز واک کریں، کھانے سے گھنٹہ پہلے پانی پیا کریں یا گھنٹہ بعد میں پیا کریں، اور نیم گرم پانی زیادہ استعمال کریں، یعنی کہ آپ نے دن کے وقت زیادہ سے زیادہ پانی نیم گرم استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے یورک ایسڈ، کولیسٹرول، ہائی بلڈ پریشر، معدہ کے مسائل، قبض کے مسائل، وہ انشاءاللہ چند ہی خوراکوں سے آپ کے بالکل ختم ہو جائیں گے۔ تو کولیسٹرول اور یورک ایسڈ کے جو مریض ہیں، اس کو کم از کم 3 ہفتے لگاتار استعمال کر لیں، یعنی کہ 2 گولیاں صبح 2 شام کو استعمال کر لیں، کھانے کے 1 گھنٹہ بعد تازہ یا نیم گرم پانی کے ساتھ۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا دیں گے۔ اور ناظرین، جو میں نے پرہیز بتایا اس کو لازمی فالو کریں، 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں، توبہ استغفار کیا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی۔ شکریہ۔ تو ناظرین، ویڈیو کو لائک کر کے لازمی شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے اور زیادہ کہہ سکتے کہ اچھے اچھے نسخہ جات یعنی کہ آپ کی خدمت پیش کرتے رہیں۔ اللہ پاک ہمیں بھی تندرستی دے اور تمام مسلمانوں کو بھی تندرستی دے، اور ہر قسم کی موذی امراض سے اللہ پاک ہر ایک کو محفوظ رکھے۔ شکریہ۔ تو ناظرین، السلام علیکم۔